Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today I'm here with a complete novel named as मोहब्बत का सराब by Anna Ilyas. You're gonna love this novel. और इससे पहले मैं एक नॉवल की अपडेट दे दूं जो कि अन्ना इलियास का ही बहुत लेटेस्ट नॉवल था, याद यार का मौसम, जिसका मेगा एपिसोड आपने बहुत पसंद किया था और आगे की अपडेट्स मांग रहे थे कि नेक्स्ट कब आएगा. सो हियर इज़ अ गुड न्यूज़ फॉर यू. अब वो नॉवल राइटर कंप्लीट कर चुकी हैं और इंशाल्लाह अब नेक्स्ट उसी की रेगुलर एपिसोड्स आया करेंगे. और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अन्ना इलियास गैर ज़रूरी स्टोरीज़ को एक्सटेंड नहीं करती हैं. सो अगेन वो नॉवल बहुत लेंथी नहीं है और डेली उसकी एपिसोड्स इंशाल्लाह आपको मिला करेंगी. और उस नॉवल में आपको हमेशा की तरह जो रियलिटी एक अन्ना इलियास के नॉवेल्स में नज़र आती है ना, तो आपको नज़र आएगा उस नॉवल में कि अब एक बेवा की ज़िंदगी अगर वो दूसरा घर अपना बसाती है तो हमारा मुआशरा, लोगों की सोच कैसे उसकी ज़िंदगी, उसकी खुशियाँ उस पर तंग करते हैं और फिर कैसे वो उसकी मैरिड लाइफ पर असरअंदाज भी होती हैं लोगों की बातें. यू आर गोना लव दैट नॉवल एज वेल. सो अब हम शुरू करते हैं मोहब्बत का सराब बाय अन्ना इलियास. मेरी समझ से बाहर है कि तुम्हें कब समझ आएगी. मोहब्बतें यूं सरे राह नहीं हो जाती. और ये फेसबुक की मोहब्बतें, मेरे खुदा, क्या तुम इतनी ही बेवकूफ़ हो कि इस बात को समझने से कासिर हो कि ये शख्स तुम्हें धोखा दे रहा है. ये सब शराब है. हनिया, तुम क्यों किसी दूसरे को इजाज़त दे रही हो कि वो तुम्हें जैसे चाहे इस्तेमाल करे. क्या तुम इतनी ही अजरा हो. वर्षा आज फिर उसे समझाने की कोशिश कर रही थी, मगर हमेशा की तरह उसे ये सब बेसूद लग रहा था क्योंकि वो बेवकूफ़ अपनी इज्जत दांव पर लगाने पर तुली हुई थी. तुम्हें प्रॉब्लम क्या है इससे. वो जो भी है, जैसा भी है, तुम्हें तो कोई तकलीफ नहीं पहुंचा रहा ना. हनिया के नोट्स लिखते हाथ साकित हुए. फिर वर्षा के खामोश होने पर वो सर उठाकर नागवारी से बोली, वाकई हनिया, तुम ठीक कह रही हो. मुझे तो कोई तकलीफ वो नहीं पहुंचा रहा, मगर तुम ये भूल रही हो हम वो दोस्त हैं जिन्हें हर कोई यकजान दो कालिब के नाम से जानता है, जिनका सोना, जागना, खाना पीना एक दूसरे के बगैर नहीं होता, जो एक दूसरे की तकलीफ पर रोती हैं और एक दूसरे की हंसी में हंसती हैं. मगर तुम सही कह रही हो कि मुझे क्या तकलीफ है. तुम्हें कोई भी रोंद कर चला जाए, तुम्हें कोई भी दर्द के खार चुभा दे, मुझे क्या तकलीफ है. मुझे तो कोई तकलीफ नहीं. वर्षा को उसके अल्फाज से ज्यादा उसका लहजा दर्द और तकलीफ से दो चार कर गया था. वो हनिया कि जिसको इसने हमेशा अपनी बहन और दोस्त की हैसियत दी थी, वो आज उसे कह रही थी कि तुम्हें क्या तकलीफ है. और कभी कभी ऐसा होता है ना कि अल्फाज नहीं, आपको किसी का लहजा मार देता है. वर्षा को लगा आज, अभी, इस लम्हे उनके दरमियान हर ताल्लुक खत्म हो गया है. वो खामोशी से चीजें समेट कर कॉलेज के ग्राउंड से उठकर क्लासरूम की जानिब बढ़ गई. हनिया को अपने बुरे रवैये का एहसास हो गया था, मगर वो भी क्या करती. अब वो दोनों जब बैठती थीं, वर्षा के पास उसको नसीहतें करने के सिवा और कोई दूसरी बात होती ही नहीं थी. वो दोनों ना सिर्फ स्कूल के ज़माने से इकट्ठी थीं, बल्कि उनके घर भी एक ही गली में थे और इसीलिए ये दोस्ती स्कूल से होती घर और फिर कॉलेज तक भी कायम रही. दोनों के घर वाले उनकी आपस की बेतहाशा मोहब्बत से अच्छी तरह वाकिफ थे. दोनों थी भी शर्मो हया को बरकरार रखने वाली और अब तो उनके घर वालों को भी उन्हें अलग देखने की आदत नहीं थी. उनकी दोस्ती में पहली दरार तब पड़ी जब हनिया ने फेसबुक पर आने वाले एक लड़के के मुतवातिर मैसेजेस का जवाब दे डाला. शुरू में तो उसने उस लड़के को बहुत टाला, मगर वो भी शायद अपने नाम का एक ही था. हनिया के बुरी तरह लताड़ने और लानत मलामत पर भी उससे दोस्ती का ख्वाह था. और फिर हनिया ने चुपके से पहली मर्तबा कोई बात वर्षा से छुपाई और फिर उस फेसबुक फ्रेंड गजनवी के साथ उसका ताल्लुक परवान चढ़ता रहा. ये सब शायद वो कभी वर्षा को ना बताती, मगर एक दिन वर्षा ने उसका लैपटॉप इस्तेमाल करते फेसबुक के इनबॉक्स में आने वाले लातादाद मैसेजेस देख लिए. वर्षा इस बात से बेखबर थी कि उनमें अब कोई बात पर्सनल भी है. वर्षा ने असाइनमेंट बनानी थी और वो हनिया के घर आई हुई थी. यार, मैम सिद्रा की असाइनमेंट बनाने बैठी ही थी कि लैपटॉप की बैटरी बिल्कुल डेड हो गई. अब हसन भाई भी रात को पता नहीं कब आते हैं. मैं तुम्हारा लैपटॉप कुछ देर के लिए उधार लूंगी,
वर्षा अपना रोना रोकर उसे किसी भी और बात का मौका दिए बगैर हनिया के सामने खुला लैपटॉप उसके बेड पर बैठकर अपनी गोद में मुंतकिल करते हुए बोली। हनिया जो कुछ देर पहले गजनवी से फेसबुक पर बातें कर रही थी, वर्षा की बातों में भूल गई कि अपना अकाउंट साइन आउट कर दे। एक तो तुम और तुम्हारी जबान कभी नहीं रुकती। तुम बैठो, कुछ खाने को लाती हूँ, नहीं तो अभी तुमने खाने खाने का भी शोर मचा देना है। हनिया उसे घूरती हुई उठी और पाँव में जूती पहनकर बाहर की जानिब बढ़ी। वर्षा ने अभी असाइनमेंट का मवाद निकाल कर लिखना शुरू किया ही था कि हनिया के फेसबुक पर आते लगातार मैसेजेस ने उसकी तवज्जो खींच ली। उसने हैरत से किसी लड़के का नाम देखा। जूं ही खोलकर उसने मैसेजेस पढ़ना शुरू किए, उसका दिमाग भग से उड़ गया। वैसी ही आमियाना जबान जो कोई भी लड़का टाइम पास के लिए किसी लड़की के लिए इस्तेमाल करता है। और ना सिर्फ ये, बल्कि एक मैसेज पर तो वर्षा को लगा वो अब खुद पर काबू न रख सकेगी। गजनवी ने मैसेज में लिखा था, यार तुम तो कमाल की चीज हो, सीरियसली। तुम्हारी तस्वीर देखने के बाद से तो मेरी रातों की नींदें उड़ गई हैं। अब तो तुमसे मिलने की ख्वाहिश जोर पकड़ती जा रही है। प्लीज डियर, मिलने का कोई सद्देबाब करो कि अब ये दूरी बर्दाश्त नहीं हो रही। उसी लम्हे खाने पीने के लवाजमात से भरी ट्रे लिए हनिया कमरे में दाखिल हुई। ये लो पेटू, हंसते हुए ट्रे उसके सामने रखी, मगर उसके चेहरे के तासुरात देखकर हनिया ठिठक गई। तुम्हें क्या हुआ? ओह अच्छा, अब मैडम को मटेरियल नहीं मिल रहा होगा। तुम एक काम क्यों नहीं करती, मुझे अपना असिस्टेंट रख लो, मगर तनख्वाह के साथ। जितना काम मैंने तुम्हारा किया है, अगर किसी ऑफिस का करती तो कोई 4 पैसे ही मिल जाते। हनिया उसके तासुरात को किसी और सिमत ले गई। ये सब क्या है? वर्षा ने सर्द लहजे में लैपटॉप का रुख उसकी जानिब करते हुए पूछा। जैसे ही हनिया की नज़र गजनवी के मैसेजेस पर पड़ी, वो वर्षा से नजरें चुरा गई। हानी, तुमने इतनी बड़ी बात मुझसे छुपाई? मुझसे जो तुम्हारा अक्स हूं? वर्षा के लहजे में तकलीफ थी। हनिया खामोश रही। क्यों किया तुमने ऐसा? हमें तो कभी कोई राज नहीं था। वो बेयकीनी से उसके कंधे पर हाथ रख कर बोली। हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते। बजाय शर्मिंदा होने के, हनिया के मुंह से निकलने वाले अल्फाज ने वर्षा को साकित कर दिया। हालात या रिश्ते? एक जख्मी मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई। जो भी तुम समझ लो। वो हनूज अपनी गलती पर डटी हुई थी। हानी, तुम खुद सोचो, क्या ये सब ठीक है? क्या तुम नहीं जानती ऐसे लड़के किस टाइप के होते हैं? वो सिर्फ टाइम पास कर रहा है और तुम इस गुनाह में उसका साथ दे रही हो। जानती हो वो नामहरम है तुम्हारे लिए, और तुमने उसको अपनी तस्वीर तक दे दी। किस चीज की पट्टी बन गई है तुम्हारी आंखों और दिमाग पर कि तुम्हारी सोचने समझने की सलाहियत भी खत्म हो गई है? हनी, तुम ठीक नहीं कर रही। वो तुम्हारी तस्वीर को मिसयूज करेगा। वो अपनी असाइनमेंट भूल चुकी थी, उसे सिर्फ हनिया को इस दलदल से निकालना था। तुम उसके बारे में गलत सोच रही हो। वो ऐसा बंदा नहीं है। मैं उसे अच्छे से जानती हूँ। हनिया ने उसके शक की तरदीद करनी चाहिए। तुम्हें दिन ही कितने हुए हैं उसे जानते हुए? यहाँ तो सालों के ताल्लुक के बाद भी लोग एक दूसरे को नहीं जान पाते। तुम चंद दिन की बातों पर यकीन कर रही हो। वर्षा ने वाजिया उसे तंज किया। ठीक ही तो कहा था उसने। वो सालों से उसको जानती थी, फिर भी ये नहीं जान सकी कि वो आम लड़कियों की तरह किसी की मोहब्बत भरे जाल में यूं फंस जाएगी। अब तुम ज्यादती कर रही हो और मुझ पर तंज भी। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं करूंगी। हमारी दोस्ती अपनी जगह, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम इस तरह से मेरी इंसल्ट करो। हनिया उसके सच का बुरा मनाते हुए बोली, और फिर उस दिन से वर्षा ने उसको बहुत मर्तबा समझाया, धमकियां भी दी, मगर वो किसी सूरत गजनवी से पीछे हटने को तैयार नहीं थी। अगले दिन हनिया ने कॉलेज आते ही उससे अपने कल के रवैये की माफी मांगी, मगर वर्षा खामोश रही। लेक्चर फ्री हुआ तो हनिया उसे जबरदस्ती अपने साथ खींचकर ग्राउंड में ले आई। बस कर दो अब, कितनी देर मुंह फुलाए रखोगी? उसने मान से कहा कि वर्षा को मानते ही बनी। फिर उसने शुरू से आखिर तक उसके और गजनवी के मुतालिक सब पूछा, और ये भी कि उनका ताल्लुक कहाँ तक पहुंच चुका है। वर्षा, मैं उसे बहुत पसंद करती हूँ। हनिया ने जज्ब से कहा। क्या वो तुम्हारे साथ शादी करेगा? वर्षा ने संजीदगी से सवाल किया। मैंने 1-2 मरतबा उससे पूछा है, मगर अभी वो टाल गया है, और वैसे भी मुझे भी क्या जल्दी है। मगर वर्षा,
وہ ملنے کی ضد کر رہا ہے۔ ہنیا نے اپنا اور غزنوی دونوں کا ارادہ بتایا۔ ہانی، کبھی بھی یہ غلطی مت کرنا پلیز، تم نہیں جانتی اسے، وہ ٹھیک بندہ نہیں ہے۔ ورشا نے پہلی مرتبہ غزنوی کے متعلق اتنے اٹل انداز میں کچھ کہا تھا۔ کیا مطلب؟ تم اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتی ہو؟ ہنیا اس کے انداز پر حیران ہوئی۔ ورشا نے نظریں چرائیں۔ ورشا، کیا تم جانتی ہو غزنوی کو؟ اس بار ہنیا کو کچھ غلط لگا۔ ہاں، کیونکہ کچھ دن پہلے اس شخص کے ساتھ میری منگنی ہوئی ہے، کیونکہ یہ میری امی کے کزن کا بیٹا ہے، کیونکہ اللہ نے میری قسمت ایک زانی کے ساتھ لکھ دی ہے، اسی لیے میں جانتی ہوں اس شخص کو کہ اس کے لیے لڑکیاں ٹشو پیپر سے زیادہ کی حیثیت نہیں رکھتی، اور یہ سب باتیں مردوں کے حوالے سے عام سی باتیں ہیں، کیونکہ وہ تو جوانی میں ایسے ہی ہوتے ہیں۔ مگر ہانی، ہم لڑکیوں کی جوانی کی ذرا سی لغزش ہمیں پاتال میں دھکیل دیتی ہے، وہ غلطی نہیں گناہ، اور پھر ساری زندگی کا عذاب بن جاتی ہے۔ یہ ظلم خود کے ساتھ مت کرو۔ ہنیا، مجھے تم بہت پیاری ہو، میں تمہارے ساتھ برا نہیں ہونے دینا چاہتی۔ ورشا نے روتے ہوئے وہ سب کہہ ڈالا جو بوجھ وہ کچھ دنوں سے اٹھائے پھر رہی تھی۔ ہنیا تو بس خاموش اس کو دیکھے جا رہی تھی۔ اس کے دل میں کیا چل رہا تھا ورشا سمجھنے سے قاصر تھی۔ نہ جانے وہ بے یقین تھی یا شرمندہ، ورشا اس کی کیفیت سے کوئی اندازہ بھی نہ لگا سکی۔ ابھی کچھ دیر پہلے روتی ہوئی ہنیا اس کے پاس سے اٹھ کر گئی تھی۔ وہ اسے تسلی کا ایک لفظ نہیں کہہ سکی۔ اس کا ذہن تیزی سے حرکت کر رہا تھا کہ وہ کیسے ہنیا کو بچائے۔ غزنوی نے ہنیا سے ملنے کی شدید خواہش کی تھی اور اسے دھمکی بھی دی تھی کہ اگر اس نے انکار کیا تو اس کی تصویر کو نہ صرف وہ ایڈٹ کر کے اس کے گھر پوسٹ کرے گا، بلکہ وہ اس سب گفتگو کے اسکرین شاٹس جو اس نے واٹس ایپ اور فیس بک پر اس سے کی ہیں اس کے بھائی کو بھیجے گا۔ غزنوی نے ہنیا کو اس کے بھائی کا نمبر تک پتہ کر کے بتا دیا کہ وہ کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ وہ اس کے بھائی سے اور اس کے نمبر سے نا واقف ہے۔ ہنیا کو ورشا کی وہ سب باتیں یاد آئیں جو اس نے غزنوی کے بارے میں کی۔ وہ تو سچے دل سے اس کی جانب بڑھی تھی، مگر وہ لڑکیاں کسی سے کیا سچی محبت کر سکتی ہیں جو اپنے ماں باپ کی بے لوث محبت کو کسی کے جھوٹے وعدوں کے عوض داؤ پر لگا دیتی ہیں؟ ایسی محبت سچی کہیں سے نہیں ہوتی، اس میں صرف کھوٹ ہی کھوٹ شامل ہوتا ہے۔ ہنیا کی محبت بھی بس ایک سراب تھی جو ایک جھوٹے شخص کے ساتھ ہوئی جو نہ جانے ایک وقت میں کتنی لڑکیوں کو بیوقوف بناتا تھا اور اپنے لیے شریک حیات گناہوں سے پاک چاہتا تھا۔ ورشا نے پہلی مرتبہ غزنوی کا نمبر ڈائری میں کھنگالا، وہاں سے نمبر اپنے موبائل میں سیو کر کے وہ لاؤنج سے اٹھ کر واپس کمرے میں آئی۔ لرزتے ہاتھوں سے اس نے پہلی مرتبہ اس کا نمبر ملایا۔ ہیلو، کتنا خوبصورت لہجہ ہے، کاش کرتوت اتنے سیاہ نہ ہوتے، ورشا نے دل میں سوچا۔ ہیلو، کون ہے بھائی؟ تنگ کرنے کے لیے فون کیا ہے کیا؟ غزنوی دوسری جانب کی بڑھتی ہوئی خاموشی پر جھنجھلا کر بولا۔ ہیلو، میں ورشا بات کر رہی ہوں۔ ورشا نے جلدی سے اپنا تعارف کروایا، مبادا وہ فون ہی نہ بند کر دے۔ اوہ، غزنوی نے لمبی مگر معنی خیز اوہ کی۔ زہ نصیب، آج آپ نے بھی مجھ غریب کو یہ شرف بخشا، حکم کریں، کس لیے فون کیا ہے؟ ورشا نے اس کے گھٹیا انداز گفتگو سن کر کرب سے آنکھیں میچ لیں۔ جس شخص کا انداز فون پر اتنا برا لگ رہا ہے اس کے ساتھ زندگی گزارنا کتنا تکلیف دہ ہوگا۔ آپ ہنیا کا پیچھا چھوڑ دیں۔ ورشا اچانک ہی وہ بات کہہ گئی جس کی وجہ سے اس نے غزنوی کو فون کیا تھا۔ وہ یکدم چونکا۔ ہنیا کون؟ انجان بن کر سوال کیا۔ آپ اچھے سے جانتے ہیں میں کس ہنیا کی بات کر رہی ہوں، جو آپ کی فیس بک فرینڈ ہے۔ وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے اور وہ بہت پریشان ہے، پلیز آپ اس کا پیچھا چھوڑ دیں، وہ التجائیہ انداز میں بولی۔ اچھا چلیں، آپ نے کہا سمجھے میں نے پیچھا چھوڑ دیا۔ ورشا اس کے اتنے آسانی سے ماننے پر جتنا بھی حیران ہوتی کم تھا۔ مگر اس سب کا مجھے کیا انعام ملے گا؟ کسی قدر خباثت سے وہ بولا۔ کیا مطلب؟ ورشا نے تھوک نگلا۔ مطلب میری جان، تمہاری تو بات مان لی، لڑکی بھی ہاتھ سے گئی، اب اس کا کچھ نقصان تو تمہیں بھگتنا پڑے گا نا۔ وہ اب اسے بلیک میل کرنے کے چکر میں تھا۔ کیسا نقصان؟ دیکھیں
میں ایسی ویسی لڑکی نہیں، ورشا نے کپکپاتے لہجے میں کہا۔ میں نے کب کہا تم ایسی ویسی ہو؟ میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ تمہاری بات ماننے کا کچھ معاوضہ ملنا چاہیے، اور وہ یہ کہ 15 دن کے اندر تم میرے پاس موجود ہو میری بیوی کے روپ میں، ورنہ تمہاری دوست کی عزت برقرار رکھنے کی گارنٹی میں نہیں دے سکتا۔ غزنوی کے سرد انداز پر اس نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی ہچکیاں قابو میں کی۔ محبتوں میں امتحان تو دینے پڑتے ہیں، مگر ہنیا کی عزت کے آگے کوئی امتحان اس کے لیے کچھ نہیں تھا۔ بولو، منظور ہے؟ اس کی خاموشی پر اس نے پھر سے سوال کیا۔ جی ٹھیک ہے، مختصر جواب دے کر اس نے فون بند کر دیا۔ 7 سال بعد۔ ہادی، زیادہ آگے مت جانا بیٹا۔ ہنیا بہت دنوں بعد ہادی کو لے کر پارک آئی تھی۔ بہت سے بچے ادھر سے ادھر بھاگتے پھر رہے تھے۔ ہادی 4 سال کا تھا، اس کا بیٹا، اس کی جان۔ ہانی، جو آواز اسے اپنے پیچھے سنائی دی، اسے مڑے بغیر بھی وہ پہچان سکتی تھی، مگر وہ کتنی دیر مڑنے کے قابل بھی نہ رہی۔ 7 سال سے اس نے نہ یہ آواز سنی تھی اور نہ ہی یہ چہرہ دیکھا تھا۔ ہنیا کے مڑنے کا کچھ دیر انتظار کرنے کے بعد وہ خود اس کے سامنے آ گئی، ہنستی مسکراتی، مگر کچھ کمزور سی ورشا کو اپنے سامنے دیکھ کر بھی اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ کیسی ہو؟ وہی نرم لہجہ۔ ہنیا نے ہاتھ بڑھا کر اس کے چہرے کو بے یقینی سے چھوا، جیسے وہ کوئی سراب ہو، اور پھر جب چھونے پر اسے یقین ہو گیا کہ اس کے سامنے کھڑی لڑکی کوئی اور نہیں ورشا ہے، تو بے اختیار وہ اس سے لپٹ گئی۔ اپنے آنسوؤں پر وہ قابو نہ رکھ پائی۔ یہی حال ورشا کا تھا۔ کچھ دیر ایک دوسرے سے لپٹے وہ دونوں آنسو بہاتی رہیں۔ کہاں چلی گئی تھی تم؟ نہ کوئی رابطہ، نہ کوئی واسطہ۔ ہنیا اس سے الگ ہو کر بمشکل اپنے آنسو صاف کرتے شکوہ کناں لہجے میں بولی۔ بس ایک امتحان میں پوری اترنے کی کوشش کر رہی تھی، تھکے ہوئے لہجے میں کہہ کر وہ اس دن اپنی اور غزنوی کی گفتگو اسے بتاتی چلی گئی۔ 15 دن کے اندر ہماری شادی ہو گئی اور وہ مجھے لے کر ملک سے باہر چلا گیا، یہ کہہ کر کہ اپنے اور میرے درمیان وہ کسی تیسرے کا وجود برداشت نہیں کر سکتا۔ مگر چند سالوں میں ہر تیسرا وجود ہمارے درمیان آیا، اس کی گرل فرینڈز کی صورت میں۔ اس نے اپنی روش نہیں چھوڑی۔ وہ نہ صرف زانی تھا بلکہ شرابی بھی تھا۔ میں تو شکر کرتے نہ تھکتی تھی کہ تم اس کے ہاتھوں کوئی بڑا نقصان اٹھانے سے بچ گئی۔ ورشا کی بات پر اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میرے نقصان کی تمہیں پرواہ تھی، اور تمہارے ساتھ اس نے کیا کیا؟ تمہارا کوئی نقصان نہیں ہوا؟ وہ لہجے میں حیرت سموئے اپنی جان سے پیاری دوست کو دیکھنے لگی، جس نے اس کے وجود پر آنے والے ہر زخم سے اپنا جسم اور روح لہو لہان کیا۔ ہاں، میرا بھی نقصان ہوا۔ میرا پہلا بچہ مس کیریج کی نظر ہو گیا، کیونکہ اس کا باپ اس دن نشے میں دھت میری حالت کی پرواہ کیے بنا مجھے اپنے جنون اور تشدد کا نشانہ بنانے لگا۔ اور میرا بچہ، ورشا نے بہت مشکل سے اپنے کپکپاتے لہجے پر قابو پایا۔ آنسو یکلخت آنکھوں سے بہے، مگر اب وہ بہت بدل گیا ہے۔ ہنیا، لوگ صحیح کہتے ہیں کہ بیٹیاں بڑے بڑے لوگوں کو بدل دیتی ہیں۔ پہلے مس کیریج کے بعد جب دوبارہ سے اللہ نے مجھے اولاد کی نعمت دی تو اپنی رحمت کو ہمارے ہاں بھیجا۔ کچھ عرصے بعد نہ جانے کیسے مگر غزنوی کی ہر روش بدل گئی۔ وہ تو جیسے اب وہ غزنوی رہا ہی نہیں۔ اب میرے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ غزنوی اچھا شوہر تو نہ بن سکا، مگر مجھے خوشی ہے وہ اچھا باپ بن گیا۔ میرے لیے یہی بہت ہے۔ ہم کچھ دن پہلے ہی پاکستان واپس آئے ہیں۔ غزنوی کہتا ہے اتنے بے باک ماحول میں بچوں کی پرورش ٹھیک نہیں ہو سکے گی۔ وہ ایسے خود پر پیش آنے والے ظلم کی داستان سنا رہی تھی جیسے اپنی نہیں کسی اور کے بارے میں بات کر رہی ہو۔ ورشا، مجھے معاف کر دو۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد ہنیا اس کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑی تھی۔ ارے پاگل، تم کیوں معافی مانگ رہی ہو؟ وہ بے اختیار اس کا ہاتھ تھام کر بولی۔ یہ سب تکلیف تم نے میری وجہ سے سہی۔ میں کبھی خود کو معاف نہیں کر سکوں گی کہ تمہاری اتنی بے لوث محبت کے لیے میں نے بہت سے برے الفاظ استعمال کیے۔ وہ روتے ہوئے بولی، میری جان، یہ سب میری قسمت میں یوں ہی لکھا تھا، تمہارا تو کوئی قصور نہیں، اور میں نے تو کبھی تمہارے کسی لفظ کا بھی برا نہیں بنایا۔ پتہ ہے ہانی، یہ دوستی کا رشتہ ہے نا،
سب سے زیادہ بے لوث ہوتا ہے. نہ تو یہ خونی ہوتا ہے اور نہ ہی لالچ میں اٹا، صرف محبت سے گندا ہوتا ہے. میں نے ہمیشہ دعا کی کہ تمہارے ماضی کی ذرا بھی لغزش تمہارے آنے والے کل پر اثر انداز نہ ہو، اور میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ تم نے بھی ہمیشہ میری خوشیوں کی دعا کی ہوگی، تبھی تو میری زندگی بھی سہل ہو گئی. ورشا کی محبت اسے پاتال میں دھکیلتی جا رہی تھی. ہاں ورشا، میں نے ہمیشہ تمہاری تکلیفوں کو آسانیوں میں تبدیل ہونے کی دعا کی ہے. اور پتہ ہے، امی کہتی ہیں جو لوگ دوسروں کے ساتھ بھلا کرتے ہیں اللہ کبھی ان کے ساتھ برا ہونے نہیں دیتا. تم نے میری عزت کو بچا کر جو نیکی کی ہے، اللہ نے اس کے بدلے غزنوی کو تمہارے لیے بدل دیا. میں ساری زندگی تمہاری اس محبت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. ہنیا اس کے گالوں کا بوسہ لیتے ہوئے بولی. اچھا چلو چھوڑو، جلدی سے اپنے گھر کا ایڈریس تو میں آؤں گی. اور پھر ایک دوسرے سے ملنے کا وعدہ کیے وہ اپنے اپنے گھروں کو چلی گئیں. مگر ہنیا سارے راستے بس ایک ہی بات سوچتی گئی. وہ لڑکیاں جو نامحرم رشتوں میں محبت ڈھونڈتی ہیں وہ دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ کر دیتی ہیں. ہر ایک کی زندگی میں ورشا جیسی بے لوث دوست نہیں ہوتی جو اپنی دوست کی تکلیفوں کا رخ اپنی جانب موڑ دے. تو پھر عقل، سمجھ، شعور رکھنے کے باوجود اگر ہم غیر کو موقع دیں کہ وہ ہمارے ساتھ کھیلے تو پھر عزت لٹ جانے کا واویلا نہیں کرنا بنتا. کیونکہ ایسے رشتے جو چند لمحوں میں چوری چھپے بنے وہ پھر چند لمحوں میں ڈاکہ ڈال کر ہی ختم بھی ہو جاتے ہیں، مگر کسی کے لیے عمر بھر کا روگ بن جاتے ہیں. ختم شد. سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز اے مورل اسٹوری. ہوپ دیٹ کہ اس کے پیچھے جو ہڈن میسج ہے وہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ.